अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। अब रेलवे आपको ऑफ़र करता है कि आप एक शाहाना सफ़र करें और वो भी बहुत ही कम पैसों के अंदर। और अब आपको किसी की सिफारिश की ज़रूरत नहीं है, किसी को ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। बस आपने रेलवे को कहना है कि हमने जो मिनिस्टर साहब का सैलून है उसके अंदर सफ़र करना है, और रेलवे आपको तमाम तर रेट लिस्ट बता देगा। आपने बुकिंग करवानी है और सुकून से आप सफ़र करें। और ये इस वक्त इस सैलून का एक बड़ा ही खूबसूरत सा आपको बेडरूम नज़र आ रहा होगा, जहाँ पर चार लोग जो हैं बड़ी ही आसानी के साथ आराम कर सकते हैं, सफ़र कर सकते हैं। और इसकी जो आप क्वालिटी है बड़ी ही शानदार है कि कंबल भी हैं, शीटें भी बड़ी अच्छी हैं, अटैच बाथ है, और बाथ के अंदर बाकायदा तौर पे टब भी पड़ा हुआ है। गर्म पानी मिलेगा, ठंडा पानी मिलेगा, तमाम तर जो सहूलियात हैं वो यहाँ पर मिलेंगी। और साथ में इस जगह का जो इंटीरियर है वो बड़ा ही शानदार है, लाजवाब है, कि बड़ा ही पॉलिशेबल, उसको चमका के रखा हुआ है, और वाकई लग रहा है कि ये इसको मिनिस्टर साहब इस्तेमाल करते हैं। और इसकी जो देखभाल है बड़ी अच्छी की गई है। अब ये आपको दिखाता हूँ मैं, एक और कमरा है, चार लोग उस कमरे में रह सकते हैं। और साथ में ये देखें, ये एक डबल बेड वाला कमरा है, जहाँ पर आप सुकून से बैठें, आराम करें, टीवी देखें। टीवी भी है आपके पास। ये देखें, बड़े फैंसी से पंखे लगे हुए हैं, छोटे छोटे से एसी की सहूलत इसके साथ मौजूद है। और अगर आप आराम कर कर के थक चुके हैं तो आप बैठ भी सकते हैं। और ये तमाम तर सहूलतें हैं यहाँ पर। और इसके साथ ही एंटीक जो मामला है इसके अंदर जो हमें नज़र आता है वो यहाँ पर वाज़ेह तौर पे नज़र आता है। और साथ ही यहाँ पर भी एक और अटैच बाथ मौजूद है, और कमोड भी है, दूसरी सीट भी है। और जो तमाम तर लवाजमात होते हैं किसी भी बेडरूम के साथ वो यहाँ पर मौजूद हैं। और बड़ा ही एक लेविश किस्म का है, और यहाँ पे बड़ी ही एक रॉयल रॉयल सी फीलिंग आती है कि इसके अंदर सफ़र किया जा सकता है। और ये इसकी लॉबी आ गई है। और ये देखें, यस, बड़ी शानदार, ये बड़े बड़े फैंसी बटन लगे हुए हैं, बड़े यूनिक से, वो एंटीक सी चीज़ें हैं तमाम की तमाम। और अगर आप आराम करके थक गए हैं, यारों दोस्तों के साथ हैं, फैमिली के साथ हैं, गपशप लगाना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, और कोई फ़न पार्टी करना चाहते हैं, तो जी ये जो एक लाउंज है आपके लिए बड़ा ही बेहतरीन किस्म का। यहाँ पर आप बाकायदा तौर पर बैठ सकते हैं। साथ ही यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी है, और ये तमाम तर चीज़ें यहाँ पर इसी पैकेज के अंदर दस्तियाब हैं, और बड़े ही कंफर्टेबल हैं। और ये सोफ़ा कम बेड भी हैं, अगर लोग थोड़े से ज़्यादा हो गए हैं तो यहाँ पर आराम भी किया जा सकता है। और इस वक्त जो रेलवे के ऑफिसर्स हैं हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। सर, इस टाइम अगर ओवरऑल देखते हैं, हमने बड़ा एक रेलवे का जो सैलून है इसका दौरा कर लिया है, तो क्या इसके चार्जेस हैं? आखिर जो लोग हैं अगर मिनिस्टर साहब के सैलून में सफ़र करना चाहें, कितने पैसे उनको अदा करने होंगे? कराची जाना है, लाहौर जाना है, या उन्होंने कोई और अपनी डेस्टिनेशन को चूज़ करना है, तो क्या रेट शेट हैं? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाएँ और ये जो पब्लिक इंटरेस्ट का एक मैटर है अपने अवेयरनेस के लिए आप तशरीफ़ लाए हैं, तो थैंक यू वेरी मच। अच्छा, इस सिलसिले में मैं ये गुजारिश आपके सामने करूं कि चूँकि ये सैलून्स ये बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट सैलून्स हैं जो कि पाकिस्तान रेलवेज़ ऑपरेशंस और फ्लीट का हिस्सा रहे हैं, आज भी हैं। और इसको माजी में बहुत सारे मिनिस्टर्स ने भी इस्तेमाल किया है जो रेलवेज़ के साथ मुंसलिक रहे हैं। इसके अलावा जो बहुत हाई ऑफिशल्स थे उन्होंने भी यूज़ किया है। अब मौजूदा हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि हम इन सैलून्स को पब्लिक के लिए ओपन करें ताकि पब्लिक की फैसिलिटेशन को मैक्सिमाइज़ किया जा सके। तो इस सिलसिले में ये सैलून्स हम ऑफ़र कर रहे हैं फॉर पब्लिक। और इसका फेयर जो है वो उसके अंदर एक अच्छा खासा इसमें कमी की गई है। लाहौर, रावलपिंडी, लाहौर, कराची और कराची लाहौर के दरमियान ये इसमें जो है पब्लिक वो ट्रैवल कर सकती है। बहुत मीगर इसका फेयर शेड्यूल है। कराची और रावलपिंडी के दरमियान इसका फेयर तकरीबन 1,71,000 होगा। इस तरह लाहौर और कराची के दरमियान इसका फेयर शेड्यूल जो है वो तकरीबन 1,50,000 है। और इसी तरह रावलपिंडी लाहौर के दरमियान ये तकरीबन कोई 44,000 इसका फेयर शेड्यूल है, जो कि बहुत मुनासिब है। और इसके अंदर एक चीज़ ये मैं बताता चलूँ कि मैक्सिमम जो है वो 10 लोगों तक इसमें ट्रैवल कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर अच्छा फैसिलिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो ये बहुत हाईली फैसिलिटेटेड ये सैलून्स हैं। और इसमें जो पब्लिक है वो अपनी ट्रैवल जो है वो इसको एंजॉय कर सकेगी। पब्लिक इस ट्रैवल को बड़े अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकेगी। और ये यहाँ देखें ना, एक ओवरऑल आप ये लुक देखते हैं यहाँ पर,
تو بڑا اچھا سا فیل ہوتا ہے. اگر آپ ٹرین کے سفر کی بات کرتے ہیں پہلے, تو ٹرین کا سفر شاید آپ کو تھوڑا سا لمبا لگے گا, انکمفرٹیبل سیٹس لگیں گی, ریلوے کی بوگیوں کی چلنے کی جو آواز ہے وہ آپ کو تھوڑی بہت ڈسٹرب کر سکتی ہے. لیکن یہاں پر ایسی کوئی چیز نہیں ہے, آپ یہاں پر بیٹھیں, آرام کریں, اپنی فیملی کا سفر کریں, اور کوئی بھی آپ کو یہاں پہ ڈسٹرب کرنے والا نہیں ہے. اور الٹا یہاں پر ریلوے کے جو ملازمین ہیں آپ کو سروسز فراہم کرنے کے لیے یہاں پر الگ سے دستیاب ہوں گے, ان کے روم بھی الگ سے بنے ہوئے ہیں تاکہ وہ یہاں پر آپ کے پاس 24 گھنٹے ہونے چاہیے. تو میڈم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا میڈم, یہ بتائیے گا کہ خاص طور پر یہاں پر فیسلٹیز جو ہیں وہ کون کون سی آپ لوگ فراہم کرنے جا رہے ہیں, جو لوگ اس سیلون کو بک کریں گے اور کراچی تک کا ایک لمبا سفر ہے وہ اس سیلون کے اندر کریں گے, کوئی 18 سے 22 گھنٹے وہ یہاں پر گزاریں گے بھی, تو کیا کیا فیسلٹیز ان کو یہاں پر ملیں گی؟ کیا آپ ریلوے کی طرف سے ان کو کھانا بھی ملے گا یا وہ خود بنائیں گے یہاں پر آ کے؟ جی تھینک یو ویری مچ کویشچن کے لیے. ایم وقار نثار ورکنگ ایز ڈویژن ٹرانسپورٹیشن آفیسر. آپ نے فیسلٹیز کے بارے میں کویشچن کیا ہے. یہ اٹ از جسٹ لائک ہوم لائک انوائرمنٹ ہے. یہاں پر ایک کامن لاؤنج ہے, کامن سٹنگ فیسلٹی ہے, اس کے علاوہ بیڈ رومس ہیں, واش رومس کی فیسلٹی اویلیبل ہے, کچنس اویلیبل ہیں, کچن کے اندر کمپلیٹ کچن کی ایسیسریز اویلیبل ہیں, فریج ہے, اوونز ہیں, کراکری ہے. تو کھانے کی جو فیسلٹی ہے وہ پاکستان ریلویز تو نہیں, جو پیسنجر خود سے اگر لائیو کوکنگ کرنا چاہتے ہیں ٹرین کے اندر اپنے سفر کو مزید خوشگوار بنانے کے لیے وہ کر سکتے ہیں ایٹ دیئر اون ایکسپینسز. جی تو ادروائز اٹ از سائٹ سینگ. آپ پورے پاکستان کا وزٹ کریں گے, دیکھیں گے, دورہ کریں گے. جو بھی یہاں سے اگر کراچی تک سپوز کوئی پیسنجر ٹریول کرتا ہے وہ سائٹ سینگ کے ساتھ ساتھ اس کی ہوم لائک انوائرمنٹ بھی انجوائے کریں گے, ساتھ میں لائیو کوکنگ بھی کریں گے, اینڈ اٹ کین بی این امیزنگ جرنی. تو آئی ہوپ کہ پاکستان کے عوام اس فیسلٹی کو انجوائے کریں گے, اور یہ جو ہم نے پبلک کے لیے اوپن کیا ہے اس لائک اپرچونیٹی کو اویل کریں گے اور پاکستان ریلویز کے سفر کو خوشگوار بنائیں گے. پاکستان ریلوے کے ساتھ یہ سفر کریں گے اور بڑا ہی یادگار سفر ہوگا, اور میرا خیال ہے کہ جتنی بھی باراتیں جاتی ہیں ٹرینوں کے اندر یہ ان کے لیے ایک بڑا ہی بہترین قسم کا پیکیج ہوگا کہ اس سیلون کے اندر سفر کیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ اپنی شادی کو بھی یادگار بنایا جائے اور اس سفر کو بھی بڑے اچھے طریقے سے وہ انجوائے کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پر اور فیسلٹیز کیسی ہیں, اور یہاں پر جو کچن ہے وہ کیسا ہے, اور جو باقی اگر کوئی آپ کے پاس کوئی مہمان زیادہ ہو گئے ہیں تو وہ کہاں پہ ٹھہرائے جا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی, یہ ایک اور روم ہے ساتھ میں جس کو منسٹر صاحب جو ہے اپنے پی اے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ان کے جو اسسٹنٹس ہوتے ہیں وہ یہاں پر رکتے ہیں, لیکن اگر آپ خود سفر کر رہے ہیں تو اپنے مہمان دو یہاں پر ٹھہرا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم تھوڑا سا اور آگے آتے ہیں تو یہاں پہ پورا جو بجلی کا سسٹم ہے وہ یہاں پر موجود ہے, فریج یہاں پہ موجود ہے, اور اس کے ساتھ ہی جو ریلوے کا سٹاف آپ کے ساتھ جائے گا اور وہ آپ کی خدمت کے لیے یہاں پر مامور ہوگا. یہ کمرہ اس کے لیے ہے, آپ نے جیسے ہی بیل دینی ہے تو یہ ان لوگوں کے پاس بیل کا سرور لگا ہوگا, یہ فوری طور پر آپ کو رسپونڈ کریں گے. اور یہ دیکھیں جی, یہ سب سے بہترین جگہ ہے ایک حساب سے کہ الیکٹرک چولہا بھی یہاں پر موجود ہے, گیس والا چولہا بھی یہاں پر موجود ہے, گیزر بھی لگا ہوا ہے, سنک بھی ہے, کراکری ملے گی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ یہاں پر موجود ہے. اور یہ دیکھیں کیبنز ہیں, مطلب تمام تر ایک گھر والی جو تمام تر سروسز ہیں آپ کو یہاں پر بڑے ہی اچھے انداز میں ملیں گی. اور آپ لوگ یہاں پر جب سفر کریں گے اس سیلون کے اندر تو آپ کو ایک شاہانہ لک بھی آئے گی, آپ اپنے سفر کو یادگار بھی بنا سکیں گے, اور دوستوں کے ساتھ آپ نے جو یہاں پر ٹائم گزارا ہوگا وہ ٹائم آپ کو ہمیشہ یاد رہے گا. کیونکہ اس طرح کی جو سروسز ہیں وہ آپ کو وافر نہیں ملتی اوور آل اگر ہم دیکھتے ہیں, لیکن اب باقاعدہ طور پہ ملنا سٹارٹ ہو چکی ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ اس سے پہلے بھی یہ جو تمام تر سروسز تھی یہ موجود تھی شہریوں کے لیے, لیکن یہ بہت مہنگی تھی, جس کی وجہ سے عام جو شہری تھے, پبلک تھی, وہ اس سروسز کو انجوائے نہیں کر پا رہی تھی, اویل نہیں کر پا رہی تھی. مگر اب ریلویز نے 75% آلموسٹ ڈسکاؤنٹ دیا ہے اس کے اوپر. پہلے یہی جو سیلون ہے راولپنڈی سے کراچی کے لیے آلموسٹ 5 سے 7 لاکھ روپے کا پڑتا تھا, لیکن اب 1,71,000 کا پڑ رہا ہے. لاہور کی اگر بات کرتے ہیں, اسی طرح اگر لاہور سے کراچی کی بات کرتے ہیں تو یہ تمام تر جو ڈسکاؤنٹڈ ہیں آلموسٹ 75% ہو چکے ہیں. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ٹرین سوٹ نہیں کر رہی اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا سیلون کسی دوسری ٹرین کے ساتھ اٹیچ کیا جائے تو یہ سروسز بھی اس کے اندر موجود ہے. مطلب آپ کی پسند کی ٹرین, آپ کی پسند کا سیلون, آپ کی پسند کا ریٹ, آپ بادشاہ ہیں. اور کیا چاہیے, ریلوے آپ کو سروسز دے رہا ہے.